बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर बिलखुसूस ईरान और पाकिस्तान से अफगानियों का इनखलाज जारी है। पाकिस्तान से अब तक तकरीबन पिछले 2.5 सालों में 15 लाख से ज़्यादा अफगानियों को निकाला जा चुका है। इसी निस्बत अगर ईरान की सूरत हाल देखें हम, तो ईरान से तकरीबन जो है वो 25 लाख के करीब अफगानियों को पिछले 2 ढाई साल में निकाला गया है। ईरान ईसाई जंग के बाद तो रोजाना की बुनियाद पर 30-40 हज़ार अफगानियों को निकाला जा रहा है, और साथ साथ पाकिस्तान से भी अब यकम अगस्त से डेली 300 से 400 अफगानियों को निकाला जा रहा है। कहीं पर वो खुद जा रहे हैं रजाकार तौर पर, कहीं पर क्रैकडाउन के जरिए निकाला जा रहा है। मैंने सुबह जो वीडियो की थी, या गुज़िश्ता रोज जो मैंने वीडियो की थी, उस वीडियो में मैंने आपके सामने तफसील रखी थी कि एक ही दिन में तकरीबन 460 के करीब अफगानियों को पाकिस्तान से तुर्कम बॉर्डर के जरिए अफगानिस्तान भिजवाया गया था। अब क्योंकि पाकिस्तान ईरान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया से अफगानियों को निकाला जा रहा है, जो महाजिन थे या जो पनागुज़ीन थे, क्योंकि बकौल अफगान तालिबान अफगानिस्तान के अंदर अमन आ चुका है। अफगानिस्तान की हुकूमत यानी 15 अगस्त 2021 से कंट्रोल संभालने वाली अफगान तालिबान हुकूमत के लिए अब हम तरक्की भी कर रहे हैं, और वो फिर बड़े बड़े वादे दावे कर रहे हैं। तो अब जो अफगान महाजिन का इनखला है पूरी दुनिया से हो रहा है, उसका यकीनन बर्डन ज़रूर है, क्योंकि अमरीकी इमदाद तो कम हुई और दीगर ममालिक की जानिब से भी इमदाद का उस तरह से अफगानिस्तान को नहीं मिल रहा जिस तरह मिलना चाहिए था। यकीनन इस सूरत हाल में अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त तमाम तर मामले के ऊपर इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है। अफगानिस्तान में शदीद मुश्किलात हैं इस वक्त, खास तौर पर अफगानिस्तान में तालीम के मसाइल, रोजगार के मसाइल, सेहत के मसाइल, रहाइश के मसाइल, और फिर आपको पता है सर्वाइव करने के लिए बहुत सारे इशूज़ हैं, और वहाँ पर खवातीन के लिए सबसे ज़्यादा इशूज़ हैं। वो बाज़ारों में नहीं जा सकती, तालीम हासिल नहीं कर सकती, और फिर उसके साथ साथ वो अफ़गान जो ख़वातीन हैं, उनको जो है वो नौकरियाँ नहीं करने दिया जाता, तो बहुत सख्तियाँ भी हैं अफ़गान तालिबान हुकूमत की जानिब से। इस तमाम तर प्रोसेस के बावजूद यूनिसेफ की एक रिपोर्ट आई है अफ़गानिस्तान के हवाले से, जिसमें ये बताया गया है कि इस वक़्त अफ़गानिस्तान में 35 लाख से ज़ायद अफ़गान बच्चे जो हैं वो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं, क्योंकि पूरी दुनिया से अफ़गानी आ रहे हैं वहाँ पर रोज़गार, और मैंने जिस तरह बताया आपको तालीम, रोज़गार, फिर उसके बाद रहने का मसला, बहुत सारे इश्यूज़ हैं, तो इस वजह से बच्चों को ज़्यादा असर पड़ रहा है। तो अक़वाम मुत्तहिदा का जो एक इदारा है बराए अतफ़ाल यूनिसेफ, उसने ये इंकिशाफ किया है कि पाकिस्तान में 5 साल से, यानी पाकिस्तान और ईरान समेत दुनिया भर से जो निकाले गए अफ़गानी हैं, वो इस वक़्त अफ़गानिस्तान में 5 साल से कम उम्र के 35 लाख से ज़्यादा बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं। यूनिसेफ के मुताबिक उनमें से 14 लाख बच्चों को शदीद ग़िज़ाई किल्लत का सामना है, और ये बहरान हर रोज़ यानी गुज़रते दिन के साथ-साथ शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, जिसकी बड़ी वजह महाजिरीन की वापसी में इज़ाफ़ा और वसाइल में कमी है। क्योंकि ईरान से बहुत ज़्यादा पिछले 1 महीने में निकाला गया, 30-40 हज़ार, पाकिस्तान से भी अभी 3-4 सौ 500 डेली की बुनियाद पर निकाला जा रहा है, और इस तमाम तर प्रोसेस के अंदर दुनिया भर से निकाला जा रहा है। तो अफ़गानिस्तान के अंदर एक बर्डन ऑलरेडी मौजूद था, तो ऊपर से और महाजिरीन आ रहे हैं, तो ये बर्डन मज़ीद बढ़ रहा है। यूनिसेफ अफ़गानिस्तान के शोबे ग़िज़ायत के सरबराह अमीर हुसैन याद परवर ने कहा कि नेशनल न्यूट्रिशन इंफॉर्मेशन सिस्टम के इदाद शुमार के मुताबिक 28,000 से ज़ायद बच्चे शदीद ग़िज़ाई किल्लत के बाइस अस्पतालों में दाखिल हैं। उनकी उम्र 6 माह से कम है, और उनमें से 30% ऐसे बच्चे हैं जिनके लिए माँ का दूध ही वाहिद मौजू ग़िज़ा है, लिहाजा दूध पिलाने की तरकीब ग़िज़ाई किल्लत को रोक सकती है। अब जो माएँ हैं, वो बच्चों को दूध नहीं दे पा रही, क्योंकि जब माँओं को खुद खाने के लिए कुछ नहीं मिलेगा, तो दूध कहाँ से बनेगा, तो बच्चों को दूध कहाँ से दिया जाएगा। फिर खरीद के दूध जो डब्बों का होता है, पैकिंग का होता है, वो तो आपको पता है उस कदर उनकी मैशियत है नहीं, वो बेसर-ओ-सामान अफ़गानिस्तान पहुँच रहे हैं, तो उनके पास वो खरीदने की भी सकत नहीं है, तो ये बच्चे जो हैं वो ग़िज़ाई किल्लत की वजह से अस्पतालों में हैं। उसके अलावा ये बताया जा रहा है कि अफ़गान वज़ारत-ए-सेहत आमा ने भी माँ के दूध की अहमियत पर ज़ोर देते हुए कहा कि अगर पहले 6 माह तक बच्चों के सिर्फ़ माँ का दूध पिलाया जाए, तो शेख़ात जो बच्चों की अमवात है उसमें 50% तक कमी की जा सकती है। वज़ारत सेहत के शोबा तिर एहतियाती के डायरेक्टर हैं हैदर खान हैदर ने कहा, माशी, तिजारती और मालियाती वज़ारतों को चाहिए कि वो अपनी अवामी मुहिम्मात में माँ के दूध को फ़रोग़ दें, न कि दीगर दूध के मुतबादिल मसनूआत की तशहीर करें। बाहमी इश्तराक से हम सेहतमंद माशरा तश्कील दे सकते हैं। ये डब्बों वाला दूध तो पूरी दुनिया में इसका गन तो है ही है। तो अफ़गानिस्तान में तो ऑलरेडी जिनकी मायों को खुराकें ठीक नहीं मिल रही, तो उनको बेचारों को बच्चों को दूध कहाँ से आएगा? कहाँ से वो दूध पिला पाएँगी? तो ये शदीद इश्यू है, और इस बात पर हम सबको एग्री करना चाहिए, और इस बुनियाद पर एक इंसानी अलमिया की बुनियाद पर दुनिया भर में जो पाकिस्तान है, ईरान है, दुनिया भर के जो लोग हैं, उनको अगर वो निकाल भी रहे हैं अपने मुल्कों से अफ़गानियों को, तो कम से कम अफ़गानिस्तान के अंदर इनके
جو ان کی بحالی کے لیے، ان کی زندگی کی بحالی کے لیے، ان کی صحت کی بحالی کے لیے اقدامات یا امداد دینی چاہیے۔ اب وزارت صحت کی جب یہ ڈاکٹرز یہ بات کر رہے ہیں تو وہیں پر وزارت صحت کے پبلک نیوٹریشن ہے ڈائریکٹر حکمت اللہ معصومی نے کہا کہ 5 سال سے کم عمر کے تقریباً 2 ملین بچوں کو جو شدید اور درمیانی سطح کی غذائی قلت کا شکار تھے اب تک علاج فراہم کیا جا چکا ہے، یعنی 2 ملین کا مطلب 20 لاکھ کو اب تک فراہم کیا جا چکا ہے۔ وزارت کے حکام کے مطابق اب تک 2 ملین سے زیادہ افراد کو غذائی قلت کے علاج کی سہولت دی جا چکی ہے۔ ایران اور پاکستان سے افغان مہاجرین کی مسلسل واپسی کے باعث صحت اور غذائیت سے متعلق خدمات کی طلب میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ وزارت صحت کے نائب وزیر برائے خدمات صحت عبدالولی حقانی نے کہا کہ ماں کا دودھ ہر بچے کا بنیادی حق ہے اور اسے صحیح طریقے سے فراہم کیا جانا ضروری ہے، کوئی بھی خوراک اس کا نام بدل نہیں ہو سکتا۔ افغانستان جیسے ملک میں جہاں ہر سال ہزاروں بچے قابل علاج بیماری سے جابک ہو جاتے ہیں، وہاں زندگی کے پہلے 5 سالوں میں مناسب غذا نہ صرف اہم بلکہ زندگی بچانے والی ضروریات ہے۔ اس انسانی بحران سے نمٹنے کے لیے بین الاقوامی اداروں، حکومت، میڈیا اور سول سوسائٹی کے باہمی تعاون کو کلیدی حیثیت حاصل ہے، جبکہ تورکھم کے ذریعے 350 افغان قیدیوں کی جو واپسی ہے وہ بھی ایک ایشو بنا ہوا ہے، کیونکہ روزانہ افغانی آ رہے ہیں اور اس حوالے سے یہ بتایا گیا کہ جو افغانی ہیں ان کی بڑی تعداد افغانستان آ رہی ہے اور اس حوالے سے افغانیوں کو بہت زیادہ مشکلات ہیں، پریشانی ہے اور وہ اس تمام تر معاملے کے اوپر جو چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ یار اس طرح سے تو نہیں ہونا چاہیے، اور پھر ان کے پاس پیسے ہے نہیں خوراک کے لیے، کیونکہ پہلے ہی آپ کو پتا ہے افغانستان کے اندر اس وقت بہت زیادہ انسانی المیہ جنم لے رہا ہے، ایک بہت بڑا برڈن موجود ہے افغانیوں کے اوپر، کیونکہ اس وقت تک تقریباً پاکستان اور ایران سے اگر پچھلے 2-2.5 سال کی بات کی جائے، صرف پاکستان ایران سے، تو کم از کم 30 سے 35 لاکھ افغانیوں کو نکالا جا چکا ہے۔ تو اب آپ یہ بتائیں کہ 30 سے 35 لاکھ ایک ہی سال میں یا 2 سال کے اندر جب کسی ملک میں ایک دم، جو ویسے بھی افغانستان پہلے ہی برے حالات سے گزر رہا ہے، یقیناً افغان طالبان حکومت اقدامات ضرور کر رہی ہے، کوشش ضرور کر رہی ہے، دنیا بھر سے اپنے مراسم، اپنے تعلقات بڑھانے کی کوشش کر رہی ہے، امداد کے لیے بھی کوشاں ہیں، لیکن یہاں پر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ جو امداد فراہم کرتا تھا اس نے اپنی امداد بند کی۔ جب امریکہ امداد بند کرتا ہے تو مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو امریکہ کے کہنے پہ ڈونیشن دیتے ہیں، امریکہ کے کہنے پہ وہ روکتے ہیں، کئی ممالک ہیں یا کئی ادارے ہیں انسانی بنیادی حقوق کے لیے کام کرنے والے، اب وہ سب امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد امریکہ میں پالیسی تبدیل ہوئی، صرف افغانیوں کے لیے نہیں، پوری دنیا کے غیر ملکیوں کے لیے، تو اس طرح افغانی سب سے زیادہ اس میں جو ہے وہ سفر ہوئے۔ اب اس پروسیس کے اندر جب امریکہ نے یہ سارا رکا تو یقیناً چائنا نے بڑا سپورٹ کیا، پاکستان نے بڑا سپورٹ کیا ہے، پڑوس ممالک سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن امریکہ جیسی سپورٹ اس وقت ان کو مل نہیں رہی، اور سپورٹ مل بھی جائے اگر دنیا کے تمام ممالک سے بھی، پھر بھی کیونکہ یہ بہت بڑا بٹن ہے، افغان مہاجرین کا انخلا ہو رہا ہے پوری دنیا سے، ایران سے، روس سے، یو اے ای سے، پاکستان سے، ازبکستان سے، ایران سے، دنیا کے تمام ممالک سے افغانیوں کو نکالا جا رہا ہے، اور پھر یہ سارا بوجھ جب افغانستان پہنچتا ہے تو پہلے ہی افغانستان کے وہاں پر معیشت ان کی وہاں پر ویسے ہی خستہ حال ہے، دوسروں پر ڈیپینڈ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو اب افغان مہاجرین کے حوالے سے دنیا یہ کوشش کرے، خاص طور پہ اقوام متحدہ کی جو انسانی بنیادی حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیمیں ہیں، یونیسیف ہے یا پھر مہاجرین کے لیے UNHCR ہے، یہ تنظیمیں کام تو ضرور کر رہی ہیں، لیکن ان کا کام بھی آپ کو پتہ ہے کہ تنظیمیں NGOs کتنا ایک حد تک کام کر سکتی ہیں، جب تک کوئی ریاستیں نہ کریں یا پھر کوئی حکومت یا کوئی ملک خود سے اپنے پاؤں میں کھڑا نہ ہو، تب تک ان کو ایک ڈونیشن سے نہیں چلایا جا سکتا۔ پھر وہاں پر سیکیورٹی ایشوز بھی ہیں افغانستان کے اندر، اب بھی افغانستان کے اندر کئی ایسے علاقے ہیں جو افغان حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کی وجوہات یہ ہیں کہ افغانستان کے جو طالبان حکومت کے کنٹرول میں جو علاقے نہیں ہیں وہاں پر بیٹھ کر TTP ہے، داعش ہے یا پھر جو دیگر دہشت گرد تنظیمیں ہیں، فطرت الہندوستان ہے، فطرت الخوارج ہے، یہ بیٹھ کر وہاں پلاننگ کرتی ہیں اور پھر پاکستان میں آ کر خودکش حملے، بم دھماکے، ہم یہ ساری چیزیں دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے ہیں۔ تو پھر اس وجہ سے بھی افغانستان کے لیے بہت مسائل ہیں، کیونکہ ان کو بارڈر بھی سیف کرنا ہے، ان کو ان دہشت گردوں سے بھی لڑنا ہے، اپنی عوام کی بحالی کے لیے بھی کام کرنا ہے، اپنی ایک ساکھ بھی بنانی انہوں نے دنیا بھر میں، کیونکہ اس وقت تک افغان طالبان حکومت کو صرف دنیا کی وہ واحد ملک ہے روس جس نے ابھی تک باقاعدہ طور پر تسلیم کیا، باقی کسی ملک نے نہیں کیا، ممکنہ طور پر پاکستان، اس کے بعد چین ہے یا پھر ایران ہے، انہوں نے اپنے سفراء ضرور تعینات کیے باقاعدہ طور پر، لیکن اب تک تسلیم نہیں کیا۔ اس حوالے سے آگے آنے والے دور میں کیونکہ اقوام متحدہ کی سینکشنز بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں
تو اس مجبوریوں کی وجہ سے بھی دنیا بھی دیکھ رہی ہے افغان طالبان حکومت کے رویے کو، ان کے کاموں کو، ان کے کردار کو، بدلتی ہوئی جدید دنیا کو، وہ اس پر پیرائے پر چلتے ہیں۔ یقیناً افغانستان کے اندر ایک اسلامی طریقہ کار بھی ہے، اسلام کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جدید دور کے تقاضوں کے ساتھ بھی چلنا ہے، جیسے دیگر اسلامی ممالک بھی چل رہے ہیں۔ تو ناظرین، اس وقت افغانستان کے اندر ایک بہت بڑا انسانی المیہ جنم لے رہا ہے، بڑوں کا تو ہے ہی ہے، لیکن بچوں کا سب سے زیادہ 35 لاکھ سے زیادہ بچے اس وقت وہاں پر غذائی قلت کا شکار ہے۔ میں تو یہی ریکویسٹ کروں گا پوری دنیا سے، اقوام متحدہ سے، کہ ان افغان بچوں کی بحالی کے لیے فوری اقدامات اٹھائیں۔ ناظرین، افغان مہاجرین کا معاملہ ہو، افغان پاکستان تعلقات کا معاملہ ہو، یا دیگر دنیا بھر سے افغانیوں کے حوالے سے ڈیولپمنٹس ہوں گی، وہ آپ ناظرین کے سامنے وقتاً فوقتاً رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔